ہر چھوٹا ہدف کسی نہ کسی بڑے ہدف کا قربان ہوتا ہے۔ صرف اتنی بات میری پہنچ جائے میری محنت وصول ہو جائے گی، کاوش ہے۔ ارشاد ہوتا ہے ما خلق الجن والانس الا ليعبدون۔ ذرا توجہ فرما لیں، حقیر اسی نہج میں گفتگو کا عادی ہے، میں نے نہیں پیدا کیا جن و انس کو سوائے اس کے ليعبدون کہ وہ عبادت کریں۔ جب بھی ماں اور اللہ کے ساتھ ترجمہ ہو، یہاں شعراء اکرام موجود ہیں، بزرگ موجود ہیں، تو جب بھی اس کو پازیٹو زاویے سے دیکھیں گے، مثبت ترجمہ کریں گے، تو وہ ترجمہ ہوتا ہے جسے شعراء کی زبان میں کہتے ہیں حرف مصر ہی، یعنی اس کا لفظی ترجمہ ہوتا ہے کہ میں نے نہیں پیدا کیا جن و انس کو سوائے اس کے کہ وہ عبادت۔ جب ہم اس کا مثبت اور عرفی اور اصطلاحی ترجمہ کریں گے تو لسانیات کے ماہرین یہ بات کہتے ہیں کہ حرف مصر سے ترجمہ ہوگا، یعنی معنی میں ایک شدت پائی جائے گی، ایک کیف پایا جائے گا، یعنی ہم اس بات کو یوں کہیں گے کہ گویا میں نے جن و انس کو عبادت ہی کے لیے پیدا کیا۔ توجہ ہے۔ اب یہی حرف مصر فائدہ کس بات کا دیتا ہے؟ غیر کی نفی کرنا، یعنی اب عبادت کے علاوہ کوئی دوسرا مقصد نہیں۔ نہیں نہیں، صلوات پڑھے محمد والے محمد پر، ادھر ادھر ادھر، یہاں یہاں، ایک بار اور صلوات پڑھے محمد والے محمد۔ وقت اجازت نہیں دیتا، ورنہ اگر حرف مصر پر بات ہو تو اسی پہ ایک گفتگو ہو جائے گی انشاءاللہ، حالانکہ مجھے اپنے کم علمی کا اعتراف ہے، ذرا بات کو سمجھیں، تھوڑا میں کوشش کرتا ہوں۔ تو پھر سرکار من بات یوں ہوگی، ایک بات بس ذرا سا فرق ہے، حالانکہ ایک ہی قبیلے کی دو لفظیں ہیں، ایک لفظ ہے ترجمہ، ایک لفظ ہے ترجمانی۔ توجہ ہے۔ ترجمہ کوئی بھی کر سکتا ہے، ترجمانی کے لیے معرفت شرط ہے۔ صلوات پڑھے محمد والے محمد۔ ترجمہ کوئی بھی کر سکتا ہے، ترجمانی کے لیے معرفت شرط ہے۔ اب جب سرکار ترجمہ یہ ہوگا حرف مصر سے کہ میں نے عبادت ہی کے لیے پیدا کیا، تو اب ایک بات طے ہوئی کہ باعث خلقت عبادت ہے۔ جب طے ہوا کہ باعث خلقت عبادت ہے تو پھر مخلوق کوئی ایسی ہونا چاہیے کہ جو عبادت کے علاوہ کچھ اور نہ کرے۔ نہیں تو جو فرمائی آپ نے، مخلوق کوئی ایسی ہونا چاہیے جو عبادت کے علاوہ کچھ اور نہ کرے۔ توجہ ہے۔ اب شاعرین نے اپنے اپنے ذائقے کے تحت، ہر شخص اپنے ذوق کو بھی دخل دیتا ہے، پرابلم یہی پہ کریٹ ہوتی ہے، اپنے اپنے ذائقے کے تحت ہزاروں طریقے کی شرحیں کی اور ہزاروں طریقے کے معنی کھنگالنے کی کوشش کی، اور اس کے بعد ایک صف کھڑی کی گئی، یہ عبادت اور یہ عبادت اور یہ عبادت اور یہ عبادت، اور جس میں سر فہرست جو سب سے اول اور سب سے اہم ہے وہ ہے نماز۔ ٹھیک ہے، مجھے اس میں کوئی بحث بھی نہیں بھائی، اور ہونا بھی نہیں چاہیے، الحمدللہ میں خود نمازی ہوں۔ لیکن سرکار اس پر تو غور کرے، کیا مقصد خلقت نماز ہے؟ کتاب لکھی جائے، ایک ہی بات ہے، ریکارڈ ہو رہا ہے، کیمرا ریکارڈ کر رہا ہے، بالکل جیسے کتاب چھپ گئی ویسے ہی آپ چھپ گئے۔ میں ایک ایک لفظ کا نہیں، ایک ایک حرف کا ذمہ دار ہوں۔ اگر یہی مقصد ہے تو پھر مصلی پانے کے بعد مصلی کیا کہتا ہے، یہ تشریف لے آئیے، مصلی کیا کہتا ہے، صبح کی دو رکعت پڑھتا ہوں۔ کیوں پڑھتے ہو بھائی؟
क्यों पढ़ते हो? तुम्हारा दिल है पढ़ते हो? नहीं, वो कहता है सुबह की दो रकत पढ़ता हूं कुर्बतन इलल्लाह। इसका मतलब हदफ क्या हुआ? नमाज नहीं। नहीं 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 नहीं, हदफ नमाज नहीं, हदफ अल्लाह की कुर्बत। क्यों? अरे नहीं, तो फरमाइए आप नमाज क्यों पढ़ रहे हैं? हमने कहा आपने नमाज क्यों बोले? कुर्बतन इलल्लाह, सुबह की दो रकत नमाज पढ़ रहा हूं मैं अल्लाह से कुर्बत के लिए। इसका मतलब हम तो समझे थे आप मुसल्ले पर आए हैं नमाज पढ़ने के लिए। बोले ठीक समझे थे, हम मुसल्ले पर आए हैं नमाज पढ़ने के लिए। एक पूरा सिलसिला है। देखिए, एक छोटा हदफ बड़े हदफ पर कुर्बान हो रहा है। आपने पानी भरा, एक लोटे में पानी लिया, आफ्ताबा जिसे कहते हैं, और आफ्ताबे में पानी लेने के बाद क्या आपका हदफ पानी लेना है या टक्की तक पहुंचना है या नल तक पहुंचना है? नहीं, हदफ नहीं है, हदफ वहां जाके वजू करना है। अब क्या वजू हदफ है? का नहीं, ये मुकदमा है नमाज का। तवज्जो फरमाइए, आपने मैं क्या अर्ज कर रहा हूं? ये हदफ नहीं है, ये अपने से बड़े हदफ का कुर्बान, ये उसका मुकदमा है। अब आपने आके मुसल्ला बिछाया, हमने कहा क्या मुसल्ला बिछाना हदफ है? का नहीं नहीं, ये आदाब सलात है। फिर उसका डायरेक्शन, उसकी सिमत सही की, और उसकी सिमत की इस्लाह के बाद फिर आप खड़े हुए, तो फिर आप कहते हैं सुबह की दो रकत पढ़ रहा हूं कुर्बतन इलल्लाह। इसका मतलब नमाज हदफ नहीं, हदफ अल्लाह से कुर्बत हासिल करना है। तवज्जो फरमाइए आपने, नहीं तवज्जो फरमाइए। तो नमाज एक जीना है कुर्बत का। तवज्जो फरमाइए आपने, नमाज एक जीना है कुर्बत का। तो नमाज इसलिए है कि उससे कुर्बत इलाही हासिल हो। अगर कुर्बत इलाही हासिल ना हो तो फिर उस नमाज से कोई फायदा नहीं। नमाज है इसलिए कि अल्लाह के करीब करे। बहुत तवज्जो। अब पहले कुर्बत की बात कीजिए, दो लफ्ज है, एक लफ्ज है कुर्ब। बहुत तवज्जो, कुर्ब का मतलब क्या है? कानून कुर्ब बोध समझे, कानून कुर्ब बोध है। दो पॉइंट्स हैं, दो नुक्ते हैं, इनके बीच जो दूरी है इसी को फासला कहते हैं, इसी को फासला कहते हैं। दो नुक्तों के बीच की दूरी फासला कहलाती है। ये दोनों तरफ से बराबर होगी। मेरा वतन लखनऊ से 200 किलोमीटर, तो लखनऊ भी वहां से 200 किलोमीटर। ठीक, ऐसा तो है नहीं कि एक तरफ से कुर्ब हो एक तरफ से बोध हो। तवज्जो है, कानून है कुर्ब बोध है ही ये कि दो नुक्तों का, ये वो पीछे मैथमेटिशियन बैठे हुए, दो नुक्तों के बीच का जो फासला है वही दूरी है। तवज्जो है, इन्नमा एक बात चलते चलते आ गई तो अर्ज करता चलूं, इन्नमा युरीदुल्लाह लियुज़हिबा अनकुमुर रिज्सा। तवज्जो फरमाइए आपने, इन्नमा युरीदुल्लाह लियुज़हिबा, लियुज़हिबा लाम ताकीद है युज़हिबा में, अनकुमुर रिज्सा। ये रिज्सा, रिज्सा इसके ऊपर जो जबर है ये क्या है? ये मफूल है। यहां सब्जेक्ट पार्ट में, जैसे अंग्रेजी में लिखते हैं सब्जेक्ट पार्ट प्रेडिकेट पार्ट, जब पैरेलल में रखेंगे तो सब्जेक्ट पार्ट में किस चीज को रखा गया? इन्नमा युरीदुल्लाह लियुज़हिबा अनकुमुर रिज्सा। अल्लाह का इरादा यह है कि रिज्स को दूर रखे। ये नहीं फरमाया ऐ अहले बैत तुम्हें रिज्स से दूर रखे, बल्कि यह फरमाया कि रिज्स को तुमसे दूर रखे। तो यहां पर सरनामे कलाम क्या है? रिज्स। फायदा है कलाम क्या हासिल हुआ? तारुफ किस चीज का हासिल हुआ? दराजा की है। तारुफ किस शय का हासिल हुआ? इन्नमा युरीदुल्लाह, फिर से गौर कर लीजिए, इन्नमा युरीदुल्लाह लियुज़हिबा अनकुमुर रिज्सा अहले बैत, अल्लाह का इरादा यह है कि रिज्स को तुमसे दूर रखे। ये तो नहीं फरमाया कि तुम्हें रिज्स से दूर रखे, ये फरमाया रिज्स को तुमसे दूर रखे। तो फायदा है, आले मोहम्मद की शान तो इससे भी ज्यादा बुलंद है कि उनके बारे में ये कहा जाए कि वो पाक है। फायदा कलाम क्या हासिल हुआ? कि तारुफ हासिल हुआ रिज्स का। यानी अगर इस आयत की तिलावत के बाद ये पूछा जाए कि रिज्स किसे कहते हैं, तो हमारा जवाब होगा जो जो आले मोहम्मद से दूर हो वो रिज्स कहलाता है।
توجہ ہے سرکار، انما یرید اللہ لے یوزبا، وقت نہیں ہے ورنہ لے یوزبا کا گفتگو کرتا ہے گھنٹا، انما یرید اللہ لے یوزبا انکم الرجس، رجس دور رہے گا، بہت توجہ، آہا تشریف لائیں، صلوات پڑھیں محمد والے محمد، رجس دور رہے گا، بہت توجہ، اللہ کا ارادہ ہے لے یوزبا، لام کے ساتھ لے یوزبا، رجس دور رہے گا۔ اب اس کا دوسرا پہلو کیا ہوگا، بہت توجہ، انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس، شعراء اس کی لطافت میں غور فرمائیں، لیذھب عنکم الرجس اہل البیت، اور اس کے بعد یہاں سے جیسے تضمین لگائی جاتی ہے، انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا، خدا کے واسطے توجہ فرما لیں، انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا، بخدا یوں لگتا ہے جیسے ویطہرکم تطہیرا جیسے تضمین لگائی گئی ہو، انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت کے بعد کیا لطافت ہے، اب اس کو ذرا سا محسوس کریں، محسوس کریں، انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا، یہ ویطہرکم تطہیرا، بہت توجہ، پہلی بات کہ دور رہے گا رجس تم سے، توجہ ہے، انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت، رجس دور رہے گا تم سے، تو پھر اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ قریب کیا شرط ہے، توجہ ہے، ویطہرکم تطہیرا، یہ مصرعِ ثانی کی لطافت ہے، اس کا مطلب رجس قریب آ نہیں سکتا، طہارت دور جا نہیں سکتی، نہیں تو جو فرمائیے آپ نے صلوات پڑھے محمد والے محمد، توجہ ہے، لے زبان کو رجس اہل بیت ویطہرکم تطہیرا، رجس قریب نہیں آ سکتا، طہارت دور نہیں جا سکتا، طہارت دور نہیں جا سکتی، رجس قریب، یہاں پر آنے کے بعد حقیر ایک جملہ عرض کرتا ہے، اکثر کے مجلس میں لوگ آتے نہیں لائے جاتے ہیں، توجہ ہے، کچھ آتے ہیں خامیاں نکالنے کے لیے، کچھ ڈھونڈنے کے لیے، اور جن کا ازلی تعلق ہے انہیں بلایا جاتا ہے، کیا چیز بلاتی ہے، کون سی چیز لے کے آتی ہے، آپ کو لایا گیا ہے، بے سبب کچھ نہیں ہے، بے سبب یوں ہی کچھ نہیں ہوتا، چلتے چلتے ٹھوکر لگی اور آپ گرے خدا نہ خواستہ، اور اس کے بعد آپ نے کہا ہم تو سنبھل گئے، آپ نہیں سنبھلے، یوں ہی کچھ نہیں ہوتا، روایات بے شمار روایات کو اگر آپ دیکھیں تو ملے گا کہ اگر کوئی چیز بھول جاؤ اور بہت دیر کوشش کرو یاد نہ آتی ہو اور یاد آ جائے تو یہ نہ سمجھنا کہ اچانک یاد آئی ہے بلکہ حضرت حجت نے مدد کی ہے تب یاد آئی ہے، صلوات پڑھے محمد والا، جو نظام کا چلانے والا، ابھی آپ مجلس کے بعد زیارت پڑھیں گے، سامنے کی بات ہے اس میں غور تو کریں چلا، ابھی آپ مجلس کے بعد زیارت پڑھیں گے، یا السلام علیکم یا خلیفت الرحمان، سلام ہو آپ پر اے رحمان کے خلیفہ، توجہ ہے، سلام ہو آپ پر اے رحمان کے خلیفہ، زیارت پڑھنے کے بعد کہا السلام علیکم یا خلیفت الرحمان، سلام ہو آپ پر اے رحمان کے خلیفہ، رحمان کے خلیفہ کا مطلب ہی یہ ہے کہ ہوا مٹی آگ پانی آب و دانا ایک ایک سانس ذرہ ذرہ سب کچھ سارا انتظام ان کی طرف سے، اس لیے رحمان کے معنی ہی یہ ہے کہ جس کی رحمت مخلوق پر عام ہو اسے رحمان کہتے ہیں، تو جو رحمان کا خلیفہ ہے اس کی رحمت کل مخلوق پر عام ہو، بہت توجہ، اپنی طرف سے نہیں عرض کر رہا ہوں، بہت توجہ، بات دیکھیں، یہ تو کلمہ میں جو عرض کر رہا تھا، کلام اجر و من الکلام
السلام بات سے بات نکل جاتی ہے. سر دس بات آ گئی تھی, میں یہاں پر عرض کر رہا تھا کہ آپ نے آنے کی بات کہا قربتن الی اللہ, بہت توجہ. تو پہلے دو منٹ قربت پہ تو بات کریں. قربت آخر قربت کیا چیز ہے, قرب کیا شے ہے؟ تو پھر یہاں پر عرفا نے ایک بحث قائم کی کہ قرب کی دو صورتیں ہیں, ایک قبلہ, ایک قرب مکانی اور ایک قرب زمانی. جی چوکے کا مقام نہیں ہے, یا تو کسی سے قربت بے اعتبار مکان ہوگی یا قربت بے اعتبار زمان ہوگی, یا تو ہم کسی سے ودھن پیریڈ قریب ہوں گے یا ودھن پلیس قریب ہوں گے, یا جگہ کے اعتبار سے قربت ہوگی یا زمانے کے اعتبار سے قربت ہوگی. اب مصلی پر آنے کے بعد مصلی نے کہا صبح کی دو رکعت پڑھتا ہوں قربتن اللہ, توجہ ہے؟ تو یہ قربتن اللہ جب کہہ رہا ہے تو پہلے یہ طے تو ہو یہ قربت کون سی ہے. اگر قرب زمانی تصور کر لیا تو توحید رخصت ہو گئی, اگر بے اعتبار زمانہ خدا کو قریب مان لیا تو توحید رخصت, اگر قرب زمانی قرب مکانی تصور کر لیا تو توحید رخصت. نہ وہ جگہ میں آتا ہے نہ وہ زمانے میں آتا ہے, توجہ ہے بھائی جاگیے, نہ زمانے میں آتا ہے, کیونکہ اگر اسے زمانے یا جگہ میں مان لیا تو پھر زمانے یا جگہ نے اس کا احصا کر لیا, وہ محصی ہوا, پھر زمانہ یا جگہ اس کا ظرف ہوا, وہ مظروف ہو گیا, اور جب وہ مظروف ہو گیا تو وہ بعد زمانہ ہوا, تو پھر اول نہیں رہا, توجہ ہے, وہ اول نہیں رہا, قدیم نہیں رہا, حادث ہو گئے, اور جب اسے حادث مان لیا تو پھر اس کے اجزاء ماننا پڑے, جب اجزاء ماننا پڑے تو ایک جز دوسرے جز کا محتاج ماننا پڑے, جب محتاج ماننا پڑا تو قدرت نہ رہی, جب قدرت نہ رہی تو خدا نہ رہا. ابھی نماز شروع نہیں ہوئی ہے, پہلے قربت کے معنی تو طے ہو جائے, نہیں تو جو فرمائی میں کیا عرض کر رہا ہوں بھائی, صلوات پڑھے محمد والے محمد پر. ابھی قربت کے معنی تو طے کریں, ایک لفظ ہمارے یہاں استعمال ہوتا ہے, آپ نے اعلان کیا, ابھی اسے پہلے یہ آپ سماعت فرما رہے تھے, نظر پڑھ لیتے سکتے جعفر مرو شہید سکتے جعفر کے, آپ نے بلایا اور کہا جناب فلاں صاحب, مولانا کو بلایا بولے عالی جناب, مولانا فلاں صاحب, یہ عالی جناب کیا ہے بھائی, توجہ ہے, عالی جناب جم کہتے ہیں پہلو کو, سائڈ جناب پہلو, سمجھنا بات کو, جناب پہلو, توجہ ہے, عالی جناب یعنی یہ اتنے بلند ہیں کہ جو ان کے پہلو میں بیٹھے وہ عالی ہو جائے, بات سمجھے, یہ عالی جناب کی ترکیب وضع کیوں ہوئی, کیونکہ لازمہ قربت ہے جم, آپ دیوار کے قریب بیٹھے ہیں, یہ اس کا مطلب یعنی آپ دیوار کے پہلو میں, یعنی آپ دیوار کی جناب میں, تو آپ دیوار کے قریب ہیں, یعنی قربت کے لیے ضروری ہے کہ کوئی جناب ہو, کوئی جم ہو, کوئی پہلو ہو جس کی قربت, نہیں توجہ فرمائی آپ نے, آئے ارے جائیے بھائی صلوات پڑھیں محمد والے, بارے دیگر صلوات پڑھ دیں محمد والے. ابھی تو بہت باتیں صاحب, ایک صلوات پڑھیں محمد والے, ارشاد ہو جائے مگر پھر سے صلوات پر محمد والے محمد, سرکار من, تو قربت کے لیے ضروری ہے جم, جناب آپ مختار صاحب کے قریب ہیں, آپ ان کی جناب میں بیٹھے, ان کے پہلو سے سائڈ, تو قربت کے لیے ضروری ہے کہ پہلو, توجہ ہے,
اب یہ قربت جس کی ہم بات کر رہے ہیں یہ قربت مادی ہے، مانوی نہیں۔ اگر وقت ملا تو مادی اور مانوی پر گفتگو کروں گا انشاءاللہ۔ تو قربت مادی ہے، قربت مادی محتاج ہے جگہ کی یا زمانے کی؟ توجہ ہے، آج آپ میرے قریب یا میں آپ کے قریب ہوں، تو یہ بات میں اپنے آپ کو مقدم اس لیے نہیں رکھ رہا تھا کہ کوئی بہت بڑا شرف، میں بہت بڑی چیز ہوں، اس لیے کہ آگے میں مثال دینے والا ہوں کہ مان لیجئے اگلے سال میں نہ رہوں، تو میں آپ سے کہتا آپ نہ رہے تو کوئی برا مان جاتا، اگلے سال میں نہ رہوں تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم ان کے قریب، کیوں؟ اس وقت ہم آپ ایک جگہ پر بیٹھے تو میں آپ کے قریب ہوں، ایک زمانے میں ہے، 2017 میں ہے فروری، ہم آپ قریب ہیں، باعتبار زمانہ باعتبار جگہ دونوں زاویوں سے ہم قریب ہیں۔ صلوات پڑھیں محمد والے محمد پر، آ جائیے، ہم باعتبار زمانہ اور باعتبار جگہ، سمجھے بات کو، قریب ہیں۔ لیکن اب جب میری آنکھ بند ہو گئی تو یہ قربت ختم ہو گئی، اس لیے کہ نہ زمانے کے اعتبار سے قریب رہے آپ، نہ جگہ کے اعتبار سے قریب رہے، یہ قربت مادی ہے۔ قربت مانوی کا مطلب یہ ہے کہ وہ قربت جو نہ جگہ کی محتاج ہو نہ زمانے کی محتاج ہو، اور اگر جگہ اور زمانے میں محتاج مان لیا جائے تو پھر وہ حادث رہے گا، قدیم نہیں رہے گا، تو پھر توحید رخصت ہو جائے گی۔ ابھی پہلا قدم ہے مصلی کا، مصلی پر مصلی کا پہلا قدم ہے، کہہ رہا ہے صبح کی دو رکعت پڑھ رہا ہوں قربتن اللہ، توجہ ہے، قربتن اللہ، تو یا تو قرب زمانی یا قرب مکانی، مگر دونوں نہیں مان سکتے، توحید رخصت ہو رہی ہے، تو پھر ضروری ہے کوئی ایسا پہلو، کوئی ایسا جم، کوئی ایسی جناب جس کی قربت اللہ کی قربت ہو۔ جو ہے جس کی قربت اللہ کی قربت ہو، جو نہ زمانے میں آتا ہو نہ مکان میں آتا ہو، اور جو فرمائی آپ نے، تب قربت مانوی حاصل ہو۔ قیامت تک یہ مضمون سمجھ میں نہ آتا اگر میرا مولا نہ فرماتا نہنو جنب اللہ، ہم ہیں اللہ کا پہلو، قربت کا لازمہ ہے جم، نماز کی بات نہیں ہے سرکار، علی کے بغیر نیت مکمل نہیں ہوتی۔ کتاب العین خلیل ابن احمد نحوی کی لغت تک پوری ذمہ داری سے کتنا ہی بڑا عالم ہو، یا تو قربت کے معنی سمجھا دے یا یہ مان لے کہ نماز کی بات تو دور، علی وہ نماز
محمد کا۔ توجہ ہے، میں نے چار سے بات شروع کی، سرکار من فخلق الخلق، بہت توجہ، کیا کہنے ایک بار اور صلوات پڑھ دے محمد والے۔ قانون قرب و بعد یہی، حقیر آپ سے عرض کر رہا تھا کہ یوں ہی بلا وجہ کچھ نہیں ہوتا، توجہ ہے۔ تو پہلا مرحلہ ہے، بہت توجہ، پہلا مرحلہ ہے فیض، اب یہاں سے بات شروع کر رہا ہوں، پہلا مرحلہ ہے فیضانے، پہلا مرحلہ ہے تقرب، پہلا مرحلہ ہے قربت، پہلا مرحلہ ہے قرب، بہت توجہ، پہلا مرحلہ ہے قرب، تقرب صلوات نے محمد والے محمد پر، جی پہلا مرحلہ ہے قرب۔ قرب کا لازمہ ہے، بہت توجہ، اس کو بالکل سمپل الفاظ میں یوں عرض کروں بچوں کے لیے، بہت سے بزرگ شکایت کرتے ہیں کہ لڑکا غلط سوسائٹی میں بگڑ گئے۔ بگڑ کیوں گیا بھائی، توجہ ہے، کیوں بگڑ گئے؟ بس اتنی بات سمجھیے، زیادہ لمبی چوڑی فلاسفی کی ضرورت نہیں، پہلا زینا ہے قرب۔ قربت کے بعد تو جو دوسری چیز ہے وہ ہے فیضان تقرب۔ کیا بات، واہ سبحان اللہ، پہلا مرحلہ تقرب، دوسرا مرحلہ فیضان تقرب، فیضان تقرب کے بعد تیسرا مرحلہ ہے ظہور اثر۔ توجہ ہے، نہیں نہیں نہیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول، علی ولی، تقرب، فیضان قربت اور ظہور اثر۔ نہیں پہنچی بات، اور آسان کر کے عرض کرنے کی کوشش کرتا ہوں۔ مولا کے پاس ایک شخص آیا، اس کے یہاں شانے پر مکھی بیٹھی، تو اس نے یوں یوں کر کے مکھی اڑائی، یوں ہاتھ سے اشارہ نہیں کیا، یوں کاندھا ہے، کاندھے کو جنبش کی۔ مولا نے فرمایا، عمبر دیکھو یہ شخص بکریوں کے باڑے میں رہ کے آیا، یہ شخص بکریوں کے باڑے میں رہ کے آیا۔ مولا فرماتے ہیں انسان کسی کے ساتھ اگر لگاتار 40 دن رہے تو اس کی کوئی نہ کوئی حرکت، کوئی ایکٹیویٹی، کوئی جملہ، کوئی تکیہ کلام، کوئی عادت اس میں آ جاتی ہے۔ سلام پڑھے محمد والے، کچھ نہ کچھ اس میں آ جائے۔ تو پہلا مرحلہ کیا ہے؟ تقرب۔ دوسرا مرحلہ ہے تقرب کے بعد فیضان تقرب، تقرب کا فیض، اگر ذات با فیض ہے جس سے قربت ہے تو فیض حاصل ہوگا، اور جب فیض حاصل ہو جائے تو تیسرا مرحلہ ہے ظہور اثر، اثر ظاہر ہوگا۔ نہیں ابھی میری بات ابھی نہیں پہنچی، ظہور اثر تیسرا مرحلہ ہے، تقرب فیضان تقرب ظہور اثر۔ پورے سارے فلاسفہ اس پر متفق ہیں، قدیم اور جدید سب، اس کے بغیر کوئی فلاسفی مکمل ہی نہیں ہوتی۔ یہ ظہور اثر، ظہور اثر کا مطلب، اگر صلوات پڑھ آ گئے ذرا صاحب بھائی، صلوات پڑھ محمد والے محمد پر آئی آئی ہے، ایک بار اور صلوات پڑھ دے محمد والے محمد، جی جان۔ قربت فیضان تقرب، توجہ ہے، ظہور اثر۔ تو قربت کے بعد فیضان تقرب، بہت توجہ، کوئی مومن ایسا نہیں ہے جس سے کرامت صادر نہ ہوتی ہو، بہت توجہ۔ اگر آپ ہزاروں کتابوں کے اوراق کھنگالیں تو آپ کو ملے گا، مومن جب اس دنیا میں آیا ہے تو وعدہ کر کے آیا ہے کہ زمین پہ جا کے کرامت دکھاؤں گا، توجہ ہے۔ دوسری طرف بحث نکل جائے گی، شارٹ کر رہا ہوں گفتگو کو۔ کوئی مومن ایسا نہیں، اپنی اپنی زندگی کا تجزیہ کریں، کوئی نہ کوئی واقعہ، کوئی نہ کوئی حادثہ، کوئی ایکسیڈنٹ، کچھ بھی کہیں نہ کہیں ایسا ملتا ہے جو کرامت سے کم نہیں ہوتا، توجہ۔ وہ ہے کیا؟ پہلا مرحلہ ہے تقرب، دوسرا مرحلہ ہے فیضان تقرب، تیسرا مرحلہ ہے ظہور اثر۔
توجہ، جب قربت سے فیض حاصل ہو تو فیض کا لازمہ یہ ہے کہ محل ظہور میں اثر بن کے سامنے آئے، اس لیے کہ مؤثر پہچانا ہی جاتا ہے اثر سے۔ توجہ ہے، آپ کہیں کہ یہ آگ ہے، ہم نے کہا بولے ہاتھ رکھ کے دیکھیے، اب ہم واقف ہیں سرکار اس کے اثر سے۔ آپ کہہ رہے ہاتھ رکھ کے دیکھیے، ہم کیوں ہاتھ رکھ کے دیکھیں؟ اگر ہم ہاتھ رکھ کے دیکھ رہے ہیں اس کا مطلب ہم اثر سے واقف ہیں، اور جب ہم نے ہاتھ رکھا، اگر ہماری واقفیت کے باوجود بھی ہمارا علم غلط ثابت ہوا اور ہمیں اس آگ نے جلایا نہیں، تو ہم کہیں گے یہ آگ ہی نہیں ہے۔ کیوں، کیا ہوا؟ ارے بڑی سامنے کی بات ہے، ہم نے ذات کا انکار کیا۔ ذات کا انکار کیوں کیا؟ اس لیے کہ اثر ظاہر نہیں ہوا۔ اثر ظاہر نہیں ہوا اس لیے ہم ذات کا انکار کر رہے ہیں۔ کہتے رہیے لا الہ الا اللہ، توجہ ہے، بہت توجہ، بہت توجہ۔ وہ پاک بے نیاز کہہ رہا ہے کل تو کندھم مفیا، میں احباب تو انورف، میں نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں، کہیں کسی شرح میں کسی کہیں کوئی دکھا دے کہ اس نے کہا کہ یہ پہچانے جاؤں، کہ میں نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں۔ فخلقت الخلق، تو انہیں خلق کیا لے کے اور اب تک میری معرفت ہو، اس کا مطلب کیا ہوا سرکار من؟ کہ یہ اس کی معرفت کے لیے آئے، اپنی معرفت کے لیے نہیں آئے۔ نہیں توجہ فرمائی، یہ اس کی معرفت کے لیے آئے، اپنی معرفت کے لیے نہیں آئے، یعنی ان کا عرفان ہی اس کا عرفان ہے۔ نہیں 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 پہنچی میری بات، ان کا عرفان ہی اس کا عرفان ہے۔ بہت توجہ، ذات دعویٰ ہے اور دعویٰ بغیر دلیل کے بیکار ہے۔ آگ نے جلایا نہیں تو آپ نے ذات کا انکار کر دیا کہ یہ آگ ہی نہیں۔ توجہ ہے، ذات دعویٰ، تو پھر دلیل کیا؟ دلیل ہے مظہر، جہاں سے ظہور اثر ہو، اور مؤثر ہمیشہ اثر سے پہچانا جاتا ہے۔ توجہ فرمائی آپ نے، اس نے کہا میں نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں۔ توجہ فرمائی آپ نے، اس نے کہا کہ میں نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں، تو وہ ذات دعویٰ، یہ دلیل مظہر، دعویٰ دلیل سے پہچانا جائے گا، اثر مظہر سے پہچانا جائے گا، مؤثر اثر سے پہچانا جائے گا۔ بہت توجہ، اگر دلیل نہ ہو تو دعوے تک رسائی نہیں ہوتی، اگر مظہر نہ ہو تو ذات تک رسائی نہ ہوتی۔ توجہ فرما رہا، اس نے کہا میں نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں، تو اب اس کا مطلب ہے کہ جنہیں معرفت باری تعالیٰ کا شوق ہے، ان پر واجب ہے کہ آل محمد کا عرفان حاصل کریں تاکہ اس کی معرفت ہو جائے۔ نہیں نہیں نہیں، میں اس سے آگے کی بات عرض کر رہا ہوں، یہ ذمہ داری اس کی ہے۔ بہت توجہ سرکار من، ہمارا مدرسہ ہے جامعہ ناظمیہ، جامعہ ناظمیہ کا ایک اشتہار ہے کہ یہاں سے ممتاز اللہ فاضل ہوتا، 20 سال کی پڑھائی ہے، ممتاز اللہ فاضل ہوتا، اسی کو فارغ کہتے ہیں، آدھا ہو کوئی اس کی بات الگ ہے، لیکن فارغ وہی ہے جو ممتاز اللہ فاضل ہو سکتا۔ یہ جامعہ نے کہا ہے کہ ہمارے یہاں سے ممتاز اللہ فاضل ہوتا ہے، کہ سلیبس کیا ہے؟ کہیے یہ سلیبس ہے مثلا رسائل مقاصد نما، یہ پڑھایا جاتا ہے، یہ پڑھایا جاتا ہے۔ اب ہم نے کہا ٹھیک ہے صاحب، ہم پہنچے، ہم نے کہا ہمیں لمحہ پڑھنا ہے، بھائی بات برائے بات ہے، کہ یہاں کوئی لمحہ پڑھانے والا ہی نہیں، کہا دعویٰ تو آپ کا تھا، توجہ، تو یہ ذمہ داری کس کی؟ بھائی ذرا توجہ فرمائیے، کسی بخراتی کی کوئی ضرورت نہیں، بالکل سمپل سی بات ہے۔ اس نے کہا کہ میری معرفت، میں نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں، تو انہیں خلق کیا، اس کا مطلب کیا ہوا؟ وہ قدیم ہے تو اس کی قدامت کی معرفت کیا کسی حادث سے ہوگی؟ جی بولیے، چوک کیوں رہے؟
کیا اس کی قدامت کی معرفت کوئی حدیث کرائے گا؟ کیا کسی عالم کی معرفت کوئی جاہل کرائے گا؟ کیا کسی قدیم کی معرفت کسی حدیث سے ہوگی؟ کیا کسی قادر کی معرفت کسی مجبور سے ہوگی؟ کیا کسی متکلم کی معرفت کسی گونگے سے ہوگی؟ توجہ ہے؟ تو قادر کی معرفت کے لیے ضروری ہے کہ کوئی قادر ہو جو محل ظہور میں آ کے قدرت دکھائے تاکہ اس کی قدرت کی میں چونکی مت میں پوری ذمہ داری سے عرض کر رہا ہوں. نہیں تو ذمہ داری کس کی؟ بھائی یونیورسٹی نے اعلان کیا ہے کہ ہمارے یہاں فلاں سبجیکٹ پہ پی ایچ ڈی کرائی جاتی ہے, تو یہ یونیورسٹی کی ذمہ داری ہے کہ وہاں پر ہر سبجیکٹ کے علماء مہیا کرائے کہ ان سے یہ پڑھو ان سے یہ پڑھو ان سے یہ پڑھو. توجہ ہے؟ تو جب وہ ذات واجب الوجود کا یہ اعلان ہے میں نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں تو تمہیں خلق کیا, تو اب لازمہ یہ ہے بہت توجہ خلقت کا, لازمہ یہ ہے بہت توجہ مدہ اور منتہائے عرفان یہ ہے بہت توجہ کہ اس کی خلقت کے شاہکار میں کوئی اس کی قدرت کا مظہر ہو, اس کے علم کا مظہر ہو, اس کی قدامت کا مظہر ہو, اس کے جبروت کا مظہر ہو, اس کی قہاریت کا مظہر ہو. خود اس کا کہ وہ تو خود باعث ہلاکت لائق ہلاکت
اس کے کسی کے کہنے سے کیا لینا دینا؟ آل محمد کی جب بات ہوتی ہے تو لولا کا معیار یہ ہے کہ ذات احدیت کہے۔ لولا کا معیار یارے جاگیے، لولا کا معیار یہ ہے کہ ذات احدیت کہے۔ لولا کا لما خلقت الافلاک، اے جانے والی کی جان، اے میرے پیارے حبیب، اگر تمہیں بھیجنا منظور نہ ہوتا تو کچھ نہ ہوتا۔ لولا کا لما خلقت الافلاک، اور یہاں پر فل اسٹاپ نہیں لگا۔ اس کے بعد فرمایا لولا علی لما خلقتك، اگر علی کو بھیجنا منظور نہ ہوتا پیارے سنو تو تمہیں بھی نہ بھیجتا۔ اور اس کے بعد فرمایا لولا فاطمہ لما خلقتكما، اگر بطول کی آمد منظور نہ ہوتی تو تم دونوں۔ ظہور اثر ہے،
تو جس دل میں علی رہتے ہو اس سے کرامت کیوں نہ ہو؟ صلوات ہے محمد والے محمد. مدد مددگار تو آپ ہیں, توجہ ہے, صرف ایک لفظ عرض کر رہا ہوں, فیضان تقرب و ظہور اثر. علی مددگار نہیں, علی مدد ہے. حدیث قدسی ہے سرکار, حدیث قدسی ہے, ناد علی مظہر عجائب. اس کے بعد کیا ہے سرکار؟ اون لکا فی نوایا. اون کے کیا معنی؟ نہیں سرکار, یہی تو مجھے کہنا ہے. قبلا اون کے کیا معنی؟ جو دوسرے کی مدد کرے وہ ہے معاون, معین. جی, اون کے معنی مدد. اون کے معنی کسی لغت میں مددگار نہیں. اون کے یہاں شعرائے کرام موجود ہے. اون کے معنی ہے مدد. اون لکا, آپ مدد پائیں گے اپنے لیے. مددگار نہیں, مدد. یہ اون مصدر استعمال ہوا, اسم استعمال ہوا مصدر. یہ کیوں استعمال ہوتا ہے؟ یہ استعمال ہی وہاں ہوتا ہے جہاں ذات میں کمال ایسا ضم ہو کہ کوئی لمحہ بھی اس سے خالی نہ ہو. اسی لیے اسے کہتے ہیں, دیکھیے دو صفت ہیں, ذرا سے تمہید سے برداشت کر لیجیے. دو صفتیں, ایک ہے صفت ذات, ایک ہے صفت افعال, اور ایک ہے صفت ذات. توجہ ہے, اسماء الہیہ بھی نہیں, دو پر صفت ذات اور صفت افعال. اسماء ذات اور اسماء افعال, اسماء ذات کیا اور اسماء افعال کیا؟ اسماء ذات جس کا اپوننٹ, اس کا مخالف, اس کا متضاد اس ذات میں نہ پایا جاتا وہ ذات. مثلا علم اللہ کی صفت ہے. علم کی صفت کیا ہے؟ جہل. اس میں علم پایا جاتا ہے, جہل نہیں. تو یہ علم عین ذات ہے, توجہ فرمائے. یہ صفت ذات ہے. صفت ذات کا مطلب کیا؟ کہ جس کا متضاد اس میں نہ پایا جاتا ہے. قدرت, اس کی ضد عاجزی, اس میں عاجزی نہیں پائی جاتی, قدرت پائی جاتی. قدامت, اس کی ضد حادث, اس میں حدوث نہیں پایا جاتا, توجہ ہے. مرید, با ارادہ ہو, اختیار, اس میں مجبوری نہیں پائی جاتی, وہ مرید ہے. لیکن اب مثلا وہ ایک ہی وقت میں رحمان بھی ہے اور قہار بھی ہے. یہ افعال دونوں متضاد ہیں مگر دونوں پائے جاتے ہیں, توجہ ہے. تو یہ ہے اسماء افعال جن کے متضاد بھی پائے جاتے ہیں, توجہ فرمائیے. آپ اسماء اور جو افعال ذات ہیں جس کا متضاد نہ پایا جائے, اس بات کو ذہن میں رکھیے. صفت جب اس کمال پر ہو, اسے ملتی جلتی بات ہے, صفت جب اس کمال پر ہو کہ اس کی عدم صفت کا شائبہ بھی نہ ہو. فلاں صاحب عالم ہے لیکن انہوں نے ایک سوال میتھمیٹک کا پوچھ لیا, انہوں نے کہا بھائی ہمیں نہیں آتا. اس کا مطلب کیا ہوا؟ جہالت بھی پائی جاتی ہے, علم بھی پایا جاتا ہے. تو ہم انہیں عالم تو کہہ سکتے ہیں, بہت بڑا کہہ سکتے ہیں, جتنا بڑا چاہے کہہ دیں, آپ علامہ کہہ دیں, الف سے علامہ کہہ دیں, جو چاہے کہہ دیں. تو فری میں خطابات بٹ رہے ہیں, کیا کوئی دقت تھوڑی ہے بھائی؟ جسے جو چاہے کہہ دیں, اس میں کیا مسئلہ ہے؟ مولا گزر رہے تھے چھٹے باب علیہ السلام, ایک راستے سے ایک شخص ایسی بھیڑ لگائے بیٹھا تھا, اس کا ہجوم تھا, لوگ اس سے مسئلے پوچھ رہے تھے. مولا نے پوچھا کون ہے؟ کیا تم ہے؟ کہہ رہے وہ فلاں بہت بڑے علامہ. تو امام نے پوچھا علامہ کیا ہوتا ہے؟ کہہ رہے یہ وہ شخص ہے جو زمانے جہالت کی بہت سی باتیں جانتا ہے, بہت سے لوگوں کے شجرے جانتا ہے, اور پتہ نہیں کیا کیا جانتا ہے. تو امام نے ایک جملے میں ساری بات ختم کر دی.
ساری بلاغتیں قربان. مولا سرکار فرماتے ہیں کہ یہ ایسا علم جانتا ہے جس کے نہ جاننے سے کوئی نقصان نہیں ہے. یہ ایسا علم جانتا ہے جس کے نہ جاننے سے کوئی نقصان نہیں ہے. توجہ ہے آپ کی؟ تو آپ جتنا بڑا عالم چاہے کہیں، لیکن عالم تو کہہ سکتے ہیں آپ کتنا ہی بڑا کہیں، مگر یہ تو نہیں کہہ سکتے آپ بھی کہ فلاں صاحب علم ہے. جو ہے فلاں صاحب علم ہے یہ نہیں آپ کہہ سکتے. کیوں نہیں کہہ سکتے؟ یہ اسی کے لیے کہا جا سکتا ہے جہاں جہالت کا شائبہ بھی نہیں، جو عینے جو جس کی ذات عینے علم ہو. تو مصدر، میں صرف اتنی یہ بات عرض کرنا چاہ رہا تھا، ذرا گاڑی ہو گئی. مصدر استعمال ہی وہاں کیا جاتا ہے جہاں کسی بھی صورت میں شائبہ بھی نہ ہو عدم ہے صفت کے امکان. توجہ ہے؟ اس لیے کہا آن لکا فی النوائے، آن لفظ مدد استعمال ہوا، یعنی کوئی لمحہ، کوئی لحظہ، کوئی پہلو، کوئی زاویہ ایسا نہیں ہے جب علی کا وجود مدد سے خالی ہو. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. اس لیے کہا آن، توجہ ہے، آن لکا فی النوائے. توجہ، ناد علی، پکارو علی کو، بات آ گئی تو دو باتیں سن لیجیے، ندا دو، زور سے پکارو. توجہ ہے، ندا، ندا کے معنی ہی زور سے چلا کے پکارنا، ندا کے لغوی معنی ہی ہے زور سے بلانا پکارنا. اے وہ نہیں، ندا، ناد علی، پکارو علی، ناد، ندا علی کو پکارو. کیوں؟ کون ہے؟ تعارف ہو رہا ہے صفت کے ساتھ کا جو مظہر مظہر العجائب ہے. ناد علی مظہر العجائب. اب اس کو بھی دو طریقے سے پڑھا گیا، مظہر العجائب، مظہر العجائب، دونوں طریقوں سے. ایک کے معنی ہے جو عجائب کے ظاہر کرنے والے ہیں، ایک کے معنی ہوتے ہیں جن کے آنے سے عجائب ظاہر ہوتے ہیں. جن کے آنے سے عجائب ظاہر ہوتے ہیں. توجہ، عجائب کیا، عجیب کیا قبلہ، عجیب کیا، پہلے لفظ عجیب کو طے کر لیں، بات حل ہو جائے گی. سمپل سی بات ہے ذرا صاحب، عجیب کیا جی، عجیب، عجیب روز کی بات ہے جی، سب کچھ مجھ سے مت کہلوائیے. عجیب، عجیب لہجہ بدل جاتا ہے تو مفاہیم بدل جاتے ہیں. ناد علی مظہر العجائب، جن کے آنے سے عجائب ظاہر ہوں گے. عجائب، عجیب، کوئی چیز ایک دم کہیں عجیب ہے. عجیب کیا ہے؟ عجیب کی تعریف سبوں نے یہ کی، سمپل کر رہا ہوں بات کو، کہ جو روزگار سے، روزمرہ سے ہٹ کے کچھ ہو وہ ہے عجیب. ہم لوگ سب بیٹھے ہیں اور انہی میں سے ایک شخص آ جائے جس کا چہرہ ایسا نورانی ہو کہ سبھی دیکھنے لگے، اور اس کے بعد وہ غائب ہو جائے، پھر نظر نہیں، کچھ عجیب عجیب. تو یہ ہو سکتا ہے کوئی نورانی شخص آئے اور نظر آئے اور پھر نظر نہ آئے، تو میرے جیسے کمیل آدمی کے لیے وہ عجیب ہو، لیکن یہاں قبلہ بیٹھے سینئر شعرا اکرام بیٹھے ہیں، بزرگ لوگ بیٹھے ہیں، ان کے لیے کوئی عجیب بات نہ. کیونکہ عجیب کا اطلاق بھی ذات مخاطب کے مطابق ہوگا. ایک چیز ہے میرے لیے عجیب ہے، آپ کے لیے عجیب نہیں ہے جی، بھائی میرے ہی ساتھ رہی ہوں. توجہ ہے، میں لکھنؤ میں پڑھا، لکھنؤ میں رہا کافی ٹائم، تعلیم میں نے یہیں سے حاصل کی ہے. میرے لیے نہ بڑا امام باڑا عجیب ہے، نہ چھوٹا امام باڑا عجیب ہے، کچھ عجیب نہیں ہے. لیکن ایک کوئی بدو عرب میں ہی تھوڑی ہوتے، ہندوستان میں بھی ہوتے، کوئی بدو آ جائے، کوئی بدو آ جائے،
سہل ممتنا میں کچھ چیزیں اشاروں میں ہی سمجھ لی جائے گی. کوئی بدو آ جائے اس کے لیے سب کچھ عجیب ہے. اب وہ مجھ سے کہنے لگے کہ بڑا امباڑا دیکھا جی. ارے میں نے کہا بھائی ٹھیک ہے تمہاری بات صحیح ہے لیکن وہ سب تمہارے لیے. میں تو وہاں 20 سال رہا, میرے لیے کچھ عجیب نہیں. میں نے پڑھا لکھنا میں توجہ ہے. ناد علی ان مظہر لچائے آئے دو رکعت کے مصلی کی اوقات کیا ہے؟ اللہ محمد سے کرائے علی کا بلا وہ عجائب کا ظاہر کرنے والا ہے. لکا
تم اپنے لیے فار یو فن نوائب، توجہ ہے فن نوائب، تمام مشکلات میں نائبہ کہتے ہیں مشکل کو، نوائب یہ بھی وہی جمع ہے، یعنی کسی طرح کی بھی مصیبت ہو، اسی لیے قرینہ استعمال ہوا آن، آن علی مدد ہے، مددگار نہیں، اس لیے کہ علی کی ذات عین مدد ہے، علی مدد ہے مددگار نہیں۔ لگا فن نوائی، تو کوئی بھی مسئلہ ہو اس میں تم علی کو اپنے لیے مجسم مدد پاؤ، توجہ، کل ہم وغم سین چلے، ہر ہم میں اور ہر غم، ہم کہتے ہیں اس مشکل کو جو غم کا اثر ہوتا ہے، ایک غم ہے پریشانی ہے، ایک اس کی وجہ سے جو آپ پریشان ہیں وہ ہم، دوسرا ترجمہ اس کا اور رفع نے کیا ہم اس امر کو جو سامنے نظر نہیں آ رہا ہے، غم وہ جو سامنے ہے، ہر ہم میں اور ہر غم، یعنی وہ مشکل بھی جو سامنے ہے، وہ مشکل بھی جو سامنے نہیں ہے، ہر ہم میں ہر غم میں ان کو آپ مددگار پائیں گے، بے علین بے علین بے علین بے علین، علی کی وجہ سے، علی کی مدد سے، اکثر ایسا
سر پہ. اس کیفیت کو سمجھیے. بہت سے لوگ, میں حقیر اپنی بات کر رہا ہے کہ ذرا دو شعر لکھا دیجئے آپ کے. میں نے کہا نہیں, شعر نہیں لکھاتا میں اس لیے کہ تم شاعر نہیں ہو, غلط پڑھو گے. غلط جب پڑھو گے غلط. کہیں اے لوگوں فٹ کر دیا, کہیں کہیں تقدیم, کہیں تاخیر, کہیں مفعول پہلے, کہیں فاعل بعد میں. جب بھی متشاعر شعر پڑھے گا کچھ نہ کچھ اصلاح کر دے گا اس کی. سمجھے آپ, یہ غیر مردف کلام ہے سب کا. اس کی بہر تختی تو شعرا بتاؤں گے. ناد علی مظہر العجائب, یہ ایک مصرع ہے. اس کا دوسرا مصرع ہے تو اونل لگا پھر نوائب. عجائب کا قافیہ نوائب ہے, یہ غیر مردف ایک مصرع. اس کا اہم, اس کا اسکیل دیکھیے. ناد علی مظہر العجائب تجدہ اونل لگا پھر نوائب. اس کو ٹکڑے کر کے بیچ سے پڑھیے. ناد علی لکف النوائب, لکف النوائب مظہر العجائب, ناد علی تجدہ اونل. کہیں سے وزن خارج نہیں ہوتا. سمجھ رہے بات نہیں سمجھ رہے. یہ اس کے علاوہ پولٹری پر رکھیے. اس کے بعد دوسرے دو مصرے غیر مرتب ہیں. کل ہم من, ان کا ڈھک دوسرا ہے. کل ہم من وغم من سین جلی بے علی بے علی بے علی بے علی. یہ کلام الہی ہے, کلام الہی ہے. علی کے حسد میں اللہ کے کلام کو بے بہرا کر دیا. صلوات پڑھے محمد والے محمد. وہ جو لا شریک کا لا ہے ربائی ہے. دونوں شعر غیر مردف ہیں, دو مصرے اوپر کے دو مصرے نیچے کے. ایک ہزار بار پڑھیے, اس کا لطف لیجیے. ناد علی مظہر العجائب تجدہ اونل لکا فی النوائب کل ہم من وغم من سین جلی بے علی بے علی بے علی بے علی. توجہ ہے سرکار من, تو بات کہاں سے کہاں چلی گئی. میں کیا کروں, میں جو بات عرض کر رہا تھا وہ رہ گئی. توجہ, ناد علی مظہر العجائب تجدہ اونل لکا فی النوائب, لکا فی النوائب کل ہم من وغم من سین جلی. یہاں بھی انجلی پر سین داخل ہوا, سین داخل ہوا. فعل کے خواص میں سے ہے قد سین صوفہ کا داخل ہونا. قد ورب کی ایکٹیویٹی بتاتا ہے. توجہ ہے, صوفہ اور سین ایسا ہوگا, لیکن سین اور صوفہ میں فرق ہے. صوفہ میں یہ گارنٹی نہیں ہے کہ ان قریب ہوگا, ابھی ہوگا. سین وہاں استعمال ہوتا ہے جہاں یہ ہو کہ ایسا ہوگا ہی. جیسے سَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا, جنہوں نے ظلم کیا ہے وہ دیکھیں گے ہی ظلم کا نتیجہ کیا ہوتا ہے. نہیں پہنچی بات. سین جلی کا مطلب کیا ہے؟ علی کو پکار کے تو دیکھو, ان سے عجائب ظاہر ہوئیں گے ہی. سبحان اللہ, نہیں بادی نہیں.
پھر سے سن لیجیے صاحب، اگر استحباب یعنی مستحب، اباحت یعنی کسی چیز کا مباح ہونا، جیسے آپ یہ کپڑے پہنے ہیں مباح ہے، نہیں پہنے آپ دوسرا پہن لیجیے کوئی زبردستی ہے، مباح اباحت، استحباب و اباحت کا قرینہ نہ پایا جائے تو امر وجوب مانا دیتا ہے، واجب کے مانا دیتا ہے، توجہ ہے، امر واجب کے مانا دیتا ہے۔ اب قرینہ استحباب اور قرینہ اباحت کو کون سی چیز کاٹ رہی ہے؟ جیسے ہی یہ تو کلام وحی ہے، یہ آرڈر ہے جو آیا ہے، سمجھے بات کو، ختم کر رہا ہوں بات، یہ آرڈر ہے جو آیا ہے ناد علی، اس کے بعد اس کی کمپلائنس کی حضور سرور کائنات، اس کے جواب میں چار، یہ چار مصرے ہیں سرکار، اس کے جواب میں آغوش ابو طالب کے پروردہ رسول نے بھی چار مصرے کہے، اس کے جواب میں آغوش ابو طالب کے پروردہ رسول نے بھی چار مصرے کہے، یا زغم المحمد یا ناصر النبی، آ اے، دیکھیں خطاب کہاں سے، بات کہاں سے شروع ہوئی ہے، ناد علی، ندا، حرف ندا ہے، یا کیا ہے مولانا، یا حرف ندا، تو اب کلام کی بلاغت یہ ہے کہ جب حکم ندا کا ہے تو جملہ حرف ندا سے شروع ہو، کاش میں اپنی بات پہنچا پاتا، تو کہا ناد علی، تو پھر حضور نے جو جواب میں چار مصرے کہے فرمایا یا زیغم المحیم، اے شیروں کو پچھاڑنے والے شیر، آ یا زیغم المحیم، یا ناصر النبی، اور اے نبی کی ہمیشہ مدد کرنے والے، آ۔ اور اس کے بعد اگلے مصرے میں فرماتے ہیں یا فارق الخطائب، یا فارق الخطائب، اے وہ کہ جس کے آنے سے رجز پڑھتے ہوئے سورماؤں کی زبانیں کٹ جاتی ہیں، یا قاتل الغوی، اے پہلوانوں کے قتل کرنے والے میری مدد کو، یا قاہر الادب، اے دشمن کے لیے قہر برسانے والی، یا والی الولی، اے سرپرستوں کے سرپرست میری مدد کو، جہاں پاس چوتھا مصرع کلام الہی کا ختم ہوا اور جہاں سے پہلا مصرع شروع ہوا ناد علی مظہر الاجل، وہیں پر چوتھا مصرع ختم کیا یا مظہر العجائب، یا مرتضی علی، ناد علی، میری منزل یہ نہیں ہے، ناد علی، حضور نے اس کی کمپلائنس میں، یہ آرڈر ہے کمپلائنس نہیں، حضور نے اس کی کمپلائنس میں چار مصرے پڑھے، یا زیغم المحمد، یا ناصر النبی، یا فارق الخطائب، یا قاتل الغوی، یا قاہر الادب، یا والی الولی، یا مظہر العجائب، یا مرتضی علی، حکم ہوا امر ندا، پکارو علی کو، توجہ ہے، میں پھر دوہرا رہا ہوں اپنا وہی مصرع کہ اگر قرینہ استحباب اور اباحت کا نہ ہو تو امر وجوب پر دلالت کرتا ہے، امر وجوب پر دلالت کرتا ہے، مستحب پر نہیں، امر واجب پر دلالت کرتا ہے، مباح پر نہیں، نبی کا فوراً پکارنا اس بات کی دلیل ہے کہ علی کو ندا دینا صلوات پڑھے محمد والے محمد پر آ رہی ہے، نبی کا پکارنا اس بات کی دلیل ہے کہ علی کو ندا دینا قرینہ استحباب و اباحت سے خالی ہے، بات پہنچ گئی، قبلہ توجہ، قرینہ استحباب و اباحت سے خالی ہے، اصول یہ ہے کہ جب قرینہ استحباب و اباحت نہ پایا جائے تو امر واجب کے معنی دیتا ہے، توجہ ہے، تو علی کو پکارنا نبی پر واجب تھا تو امتی پر مستحب کیسے ہو گیا، اللہ
وجوب کے معنی دیتا ہے. ناد علی مظہر العجائب، علی کو ندا دینا قرینہ استحباب و اباحت کے خلاف. امر ہمیشہ وجوب کے معنی دیتا ہے. بہت توجہ، میں نے سمیٹ لی اپنی گفتگو، بقیہ باتیں کل ہوں گی انشاءاللہ. باتیں تو بہت ہیں سرکار، صرف اور صرف ارتباط کے لیے، تاکہ دیکھیے نثر کا منتشر ہو جانا بھی عیب ہے، جیسے نظم میں نظم کا برقرار رہنا ضروری ہے، ایسی نثر میں انتشار عیب ہے. کنت کنزم مخفیہ فخلقت الخلق احببت انور فخلقت الخلق لے گئے، میں نے چاہا کہ میری معرفت. تو عرفان المبدا والمنتہا، یہی پہ بات روک رہا ہوں، ایک بار تو رائے دیتا ہوں، فیضان تقرب اور ظہور اثر، اس پر انشاءاللہ کل گفتگو ہوگی. عرفان کا مبدا اور منتہا وہ ذوات مقدسہ ہے جنہیں اس نے اپنے عرفان کے لیے خلق، وہی روح کائنات، وہی اس اور اساس اور اصول کائنات. اس کے علاوہ دوسری کوئی بات، اور دو ہی چیزیں ہیں خطیب الایمان مرحوم فرمایا کرتے تھے، صرف اور صرف دو چیزیں، یا نفرت یا محبت، تیسری کوئی چیز. بس اسی سے میں اپنی بات کو مربوط کر رہا ہوں، یا قربت یا دوری. قانون قرب و بود یہی ہے، قانون قرب و بود یہی ہے، یا قربت ہوگی یا دوری ہوگی. جو طہارت ہے وہ دور نہیں جا سکتی، جو رجس ہے وہ قریب نہیں جا سکتی. میں نے یہی سے بات شروع کی تھی، صرف اور صرف اتنی بات ہے. آخر کسی کا کیا بگاڑا تھا کہ حضور سرور کائنات کے بعد شہزادی مرثیہ پڑھ رہی ہے کہ میرے اوپر ایسے مصائب ڈھائے گئے جو دنوں کو پڑ جاتے تو مثل شبائے تاریخ ہو جاتے. صرف دو باتیں ہیں، مصائب نہیں. انشاءاللہ کل تفصیلات درج کرنے کی کوشش کروں. یہ خود شعرا مجھ سے بہتر اس پر بحث کر سکتے ہیں جو اساتذہ ہیں. یہ کیفیت کلام کی کہ آپ کے بعد کلام کا پہلا قرینہ جو خطاب ہے، تخاطب ہے، بابا آپ کے بعد. اس کا دوسرا حصہ، مجھ پہ ایسی مصیبتیں پڑی. دوسرے مصرے میں ترک وقت نہیں ہے جو ترکیب پر بحث کی جائے، سر نہ لے آ. یہ جو استعمال ہوتا ہے کانا سارا زلہ باتا، سر نہ لے، ایک کیفیت کا، ایک حالت کا دوسری حالت میں داخل ہو جاتا، ایک حالت سے دوسری حالت میں منتقل ہو جاتا. انتہا کے مارا کہ اگر دنوں کو پڑھتے مثل شب آئے گا. میں نے دو منٹ میں ممبر چھوڑا. ایک تہذیب ہے، تہذیب غم ہمارے یہاں پائی جاتی ہے کہ جب ہمارے یہاں کسی کی موت ہوتی ہے تو اس کے پورے کنبے میں چولہا نہیں جلتا. اس کنبے میں جو سلسلہ ہے جب پورے سلسلے میں کہیں ان کا چولہا نہیں جلے گا، کیا وہ فلاں چچا تھے. تو جو اقارب ہیں وہ کھانا پہنچاتے ہیں. یہ کلچر، یہ تہذیب ہمارے یہاں کہیں، یہ بھی غالباً وہیں سے آئی ہے. یہ بنی ہاشم کا طریقہ تھا. کلچر جتنا بھی ہے، تہذیب جہاں بھی جو بھی ہے، وہ مرہون منت ہے خانوادہ زندہ جو. یہ تہذیب بھی، ورنہ وہ اس زمانے کے جاہل عرب کیا جاتے. یہ تہذیب بھی اسی گھرانے سے آئی تھی. یہ ہمارے یہاں بھی یہ کلچر وہیں سے آیا ہے، سفر طے کرتا ہوا کہ موت ہو جائے تو اعزہ اقارب، ننہیال کے لوگ یا سسرال کے لوگ سمجھے، وہ کھانا پہنچاتے کہ ان کے چولہا نہیں چلے گا، غم زیادہ ہے، اور ان کے ساتھ بیٹھ کے لوگ کھلواتے. لیکن حضور سرور کائنات کی شہادت کے بعد شہزادی کے گھر سے دھواں اٹھا.
مگر یہ کہہ سکتا کیا ان کے یہاں چولہا جلنے لگا؟ چولہا نہیں جلا ہے وہ دروازہ جس پر رسول سلام کر کے جاتے تھے، اس میں آگ لگا دی گئی ہے۔ اور بی بی فرما رہی ہے خلو ابو الحسن، اس گھر میں میرے حسن و حسین چھوٹے چھوٹے بچے، کیا تم میں ان بچوں کو جلا دو؟ دروازے میں آگ لگا دی گئی، بیٹی نے مرضیا پڑھا، بابا آپ کے بعد ایسے مصائب پڑے کہ اگر دنوں